बड़ादार चारों का अस्सलाम वालेकुम मरागेश बिजाना माशुमारा वशत कनी चूँकि वस्तगी चीज़ी रोचा पेसर में दिस्तेगा कि सिविल अस्पताल कोयटा एक लेडी डॉक्टर के हस्ते ये सरा तेज़ाब पर रेचक बुतगाओ ये देम के हस्ते सुतगा तो तेज़ाब गर्दी वाक़या मगने के एक अंचे वाक़या या इशिया बाज़ मर्दम के हस्ते दिल पदर्द को था तो दो मिनूंगा हमें डॉक्टर के हस्ते इमरजेंसी बुनियाद बलूचिस्तान हुकूमत एम्बुलेंस ज़रिया कराची सरकोतगा और तो चर्चिया पद वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी साहब के हस्ते मुवतम हॉस्पिटल सर बुतगा आइया लेडी डॉक्टर आयदत को तगा वो आइए कमाशा गो आइया हम मिल लेतेगा भले दो मिनट में मचारी के ये एक बिल्कुल दिल पदर्दी वाक़ आई तो ये काबिल मजम्मत है मतलब दो मिनट मगिंदे के बलूचिस्तान हुकूमत ये बड़े अगर वाक़या बलूचिस्तान दिगे कुंडा हुआ तो ऊद अच्छे अदादम मौजूदा वज़ीर आला सरफराज बुगटी साहब के हस्ते एक्टिव गंदगा के तो एयर एम्बुलेंस सर्विस के हस्ते हुकूमत बलूचिस्तान के मौजूद हैं तो आया ये सर्विस के हस्ते सिर्फ कोयटा शहर वास्ता या कोयटा शहर छी वाक़ पेश के तो ऊदा मरदमा दियक भी या बलूचिस्तान ये दिखे दूर दराजें अजला या एरिया के हस्ता ऊदा ये बड़े वाक़ या पेश भी है या जालबूला कुछ वाक़ दिमा भी है तेज़ाब गर्दी अलावा तो दहशत गर्दी शिकार भी है देखे मामले शिकार भी तो देखे मरदमा तो आहना आया ये आसरा थी दियक भी या सिर्फ कोयटा शहर वास्ता मौजूद हैं तो ये बाज़ अहम सवाल मौजूद हैं दो मगा मगेंदे कि बलूचिस्तान बाजिंद मगा जालबूलानी सर तशद्दुद या जालबूलानी कुश्त कोश या जालबूलानी आवारजनक अगवा कनगे वेल वाक़ दिमा कहाँ एहतजाज हड़तालम बा तो ऊदा मौजूदा वज़ीर आला साहब के हस्ते बलूचिस्तान अच्छे बड़ा एक्टिव गंदगा के तो दो मगा मगेंदगा के ई वाक़ खिलाफ यंग डॉक्टर एसोसिएशन ग्रैंड अलायंस या दिगे PMA पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन सरापा एहतजाज तो लूट कनगा के ई रंगी महल वाक़ानी गिरदार कनगे यात्रा हुकूमत बलूचिस्तान के हस्ते वती किरदारा अदा बिका तो ई वाक़ के हस्ते FIR दर्ज कनक बुता वीडियो मगेंदे सोशल मीडिया सरा वायरल हैं तो ये बाज़ दिल पदर दी वाक़ आए तो वज़ीर आला साहब के हस्ते बज़ात खुद उदा शोता तो आया दिगे योड़े वाक़ पेश कहाँ या मर्दों मजनी के साथ टारगेट कनक बाँ कोशक बाँ या ज़ख्मी बाँ या तेज़ाब गर्दी शिकार बल्कि ना बल्कि दहशत गर्दी शिकार बाँ ज़ख्मी बाँ आनी इलाका आसराती नेस्ते बलूचिस्तान तो ऊदा वज़ीर आला साहब के हस्ते ये किरदार चे बुअग लूटी है वज़ीर आला साहब के हस्ते आइया चे बड़ा ये बड़ा एक्टिव और सरगर्म बगलूटी तो मरुची मम्मी बोंगा पे सरा गपुत्रान कने और माँ कोशिश करें कि ये बावता हुकूमती हुक्काम या यंग डॉक्टर एसोसिएशन या बलूचिस्तान ताल्लुकदार जर्नलिस्ट कस्ते आनी चे ओपिनियन राय भी दो मगा सुप्रीम कोर्ट हम ये बाबता एक फैसला ही दाता एक परमानेशन को तो आइया सुप्रीम कोर्ट को हमेशा के तेज़ाब गर्दी शिकार अमा मर्दम के हस्ता जनीन व मर्दिन बा तो आगा नमेरा तो आ ज़िंदगी लाश जोड़ बा तो हुकूमत के हस्ते तेज़ाब मुतासरीन वास्ता कौमी बहाली फ़ंड कायम बिका वो हाई कोर्ट की सज़ाई वत निगरानिया और मुकदमानी फ़ैसला 4 मायतों का यकीनी जोड़ बिकना तो ये अदालती फ़ैसला तो अमला या कत्ल हम ज़्यादा औलनाक जुर्म तो जालबुलान सरा तेज़ाब पर रुचूक अमा के दरखास्त दिया दरखास्त खारिज करना हुआ तो आना 10 लाख कलदार के हस्ते आनी मुआवजा दिए तो ये बाबत कप्तान बढ़ जाए मेगुना अमरादारी कनगाए बाबर यूसुफ जई साहब वज़ीर वज़ारत दाखिला बलूचिस्तान ने मावन खुसूसी आयोंगेशन कप्तान करें। अस्सलाम वालेकुम बाबर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। सर हमने गुज़श्ता दिनों देखा कि जो तेज़ाब गर्दी का शिकार लेडी डॉक्टर उनका तकरीबन जो चेहरा है वो बहुत ज़्यादा जुलस गया उसके बाद उनको कराची मुंतकिल कर दिया गया तो इसके बाद आप लोगों ने जो है क्या इकदाम किए हैं जो तेज़ाब फेंकने वाला जो मुजरिम था आया इनको पकड़ा गया है इनको किस हद तक जो है बलूचिस्तान हुकूमत डील करेगा तो मज़ीद क्या पेशरफ्त हो रही है इस इशू पे इस मामले पे? जी सबसे पहले आपका शुक्रिया वश न्यूज़ का शुक्रिया कि आपने मुझे जो है ना इस हवाले से मौका दिया और राय जानने की कोशिश की। देखिए हुकूमत बलूचिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो पहले दिन से बड़ा वाज़ेह है। हम अपनी माओं बहनों बेटियों पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। हमारी माएँ बहनें बेटियाँ हमारी रेड लाइन है। ये एक हैवान था दरिंदा था जिसने जो है हमारी बेटी पर हमारी माँ पर हमारी बहन पर तेज़ाब फेंका और तेज़ाब फेंकने के बाद ये फरार होने की कोशिश कर रहा था और पुलिस मुकाबले में ये मारा गया जहन्नुम वासिल हो गया।
डॉक्टर मानूर जो है उन्हें सूबाई हुकूमत ने अपने खर्चे के पर कराची शिफ्ट किया, उनका वहाँ पर इलाज अभी भी जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर मानूर की जो तबीयत है वो बेहतर है और उनकी हालत खतरे से बाहर है। हुकूमत उन्हें आगा खान अस्पताल में उनका इलाज करवा रही है। वजीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज मुफ्ती भी वहाँ पर गए थे और उन्होंने जो है वहाँ पर जाकर जो है उनको देखा था और उनकी जो है तीमारदारी की थी, उनकी अयादत की थी और उन्होंने जो है उनकी फैमिली को ये यकीन दिलाया था कि वो अगर दुनिया के किसी भी अस्पताल में डॉक्टर मानूर का इलाज करवाना चाहते हैं तो हम उनका इलाज करवाएंगे। ये वाकया किस तरह से पेश आया, ये एक हमायूं शाह नामी जो मुजरिम था जो जहन्नुम वासिल हो चुका है, वो सिविल अस्पताल में एक निजी कंपनी के साथ काम करता था और लिफ्ट ऑपरेटर था। और ये जो है पहले भी डॉक्टर साहिबा को जो है ना हिरास करने की कोशिश करता रहा। उस दिन भी ये डॉक्टर साहिबा के पास गया और इसने जो है ना डॉक्टर साहिबा से शादी करने की ख्वाहिश का इजहार किया, शादी करना चाहता था। डॉक्टर साहिबा क्योंकि पढ़ी लिखी खातून थी, उन्होंने इसको समझाने की भी कोशिश की और इन्हें जो थोड़ा सा इसको डांटा दी कि आप जो है ना, मैं यहाँ पर अस्पताल में मरीजों की खिदमत करने आती हूँ, आप इस तरह की बातें मेरे साथ नहीं करें। इसको इसने अपनी ईगो का मसला बनाया है, अपनी अना का मसला बनाया है और इसने फिर डॉक्टर साहिबा के ऊपर लाकर तेजाब फेंका। मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो वाकयात हैं माशरे में ये नहीं होने चाहिए और इस तरह के माशरे का सद्भाव यही है कि इसमें जो लोग मुलविस होते हैं उन्हें फौरन सजा देनी चाहिए। अब जो ये मुजरिम है वो तो अपने अंजाम को पहुंच चुका है। हमारी पूरी कोशिश है कि जो है मुजरिम के मोबाइल से मजीद शवाहिद हासिल किए जाएं। उनका मोबाइल भी हमारे पास है, मोबाइल को फ्रांसिक करवा रहे हैं, उधर से भी काफी सबूत मिले हैं। ये शख्स जो है समझें कि ज़हनी तौर पर भी थोड़ा जो है आप जिसे कह सकते हैं कि इसकी अजीब सी सोच थी और ख्यालात थे। तो हुकूमत इस हवाले से काम कर रही है। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी आने वाली माओ बहनों बेटियों को इस तरह की तेजाब गर्दी से और इस तरह की जो चीजें हैं उनसे महफूज रख सकें। हम खवातीन से भी अपील करते हैं, अपनी माओ बहनों बेटियों से अपील करते हैं कि अगर आपको आपकी वर्क प्लेस पर, आपके ऑफिस में, आपकी उस जगह पर जहाँ पर आप काम करती हैं कोई हिरास करता है, कोई ब्लैकमेल करता है, तो उसकी इत्तला जो है ना हुकूमत को दें और हुकूमत इंशाल्लाह उन दरिंदों के खिलाफ और हैवानों के खिलाफ पूरा एक्शन लेगी। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है बाबर साहब, आपने बहुत अच्छी बात कही। तो वज़ीर आला साहब खुद भी गए, तो बिल्कुल आपने सही कहा कि जो हमारी माएँ बेटी हैं, जो बलूचिस्तान हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि उनकी रेड लाइन्स हैं। तो सर मेरा आपसे ये सवाल है, चूँकि जो एयर एम्बुलेंस सर्विस है वो बहुत अच्छी इक़दाम है, तो अगर बलूचिस्तान के किसी दूर दराज इलाके में कोई वाक़या पेश आ जाए, तेज़ाब गर्दी के अलावा ज़ालबुल जो किसी भी तशद्दुद का निशाना बने, दहशत गर्दी का निशाना बने, तो क्या ये जो एयर एम्बुलेंस सर्विस है वो बलूचिस्तान के दूसरे इलाकों में उनकी जो अवेलेबिलिटी है आप इसको मुमकिन बना रहे हैं? ये क्या वहाँ भी लोगों को ये फैसिलिटी मिलेगा? जी बिल्कुल, बलूचिस्तान के हर जिले में, बलूचिस्तान की हर तहसील में, बलूचिस्तान के कोने कोने पे ये एयर एम्बुलेंस सर्विस मुतारिफ करवाने का मकसद ही यही है कि पहले आपको पता है कि अगर कोयटा तो बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है, लेकिन अगर तुरबत में, पंजगूर में, गवादर में, मूसा खेल में, लोरालाई में कोई इस तरह के वाकयात पेश आते थे तो जब तक जो है मरीज अस्पताल पहुंचता था तब तक जो है ना बहुत देर हो चुकी होती थी। तो अब ये एयर एम्बुलेंस मुतारिफ करवाने के यही मकसद है कि अगर बलूचिस्तान के किसी भी कोने में, किसी भी हिस्से में इस तरह के वाकयात होते हैं तो हुकूमत जो है ना उन मरीजों को रेस्क्यू करेगी और उनका फौरन इलाज मुआवजे के लिए जहां पर वो जाना चाहेंगे उनका इलाज मुआवजा करवाएगी। एक और मैं आपके चैनल के तवज्जुह से अपने देखने वाले नाजरीन को ये अहम बात बताता चलूं कि कुछ लोग ये एतराज उठा रहे हैं कि डॉक्टर मानूर नासर साहिबा को क्यों जो है ना कराची शिफ्ट किया गया। जब इस तरह के वाकयात होते हैं, इस तरह के स्पेशल केसेस होते हैं, तो उसमें जो मरीज होता है उसके खानदान की ख्वाहिश को जो है वो तरजीह दी जाती है। और जब मरीज का खानदान कहता है कि हमारे बच्चे को आगा खान शिफ्ट करें या पाकिस्तान के किसी भी अस्पताल में शिफ्ट करें, तो वो उसको शिफ्ट करना हुकूमत बलूचिस्तान की जिम्मेदारी होती है। हमारे पास अस्पताल का निज़ाम बहुत बेहतर है। हम डॉक्टर साहिबा का इलाज बलूचिस्तान में भी कर सकते थे, कोयटा में भी कर सकते थे, लेकिन ये उनके खानदान की ख्वाहिश थी, तो उनकी ख्वाहिश पर जो है हमने उन्हें जो है आगा खान अस्पताल शिफ्ट किया। और हम ये कोशिश करेंगे कि बलूचिस्तान के हर फर्द को, हर शख्स को वो तमाम बुनियादी सहूलियात और इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम करें जो कोयटा में रहने वाले शहरी को होती है। तो बिल्कुल आपके सवाल के जवाब में मैं इतना कहूंगा कि ये एयर एम्बुलेंस बलूचिस्तान के हर शहरी के लिए है और बलूचिस्तान के हर शहरी की है। बिल्कुल, लेकिन बाबा यूसुफ साहब जो इसकी जो जो फैमिली है उनकी ख्वाहिश के मुताबिक आप लोगों ने इसे कराची आगा खान मुंतकिल कर दिया, तो क्या बलूचिस्तान, स्पेशली मैं कोयटा शहर की बात कर रहा हूँ, तो इस तरह के फैसिलिटीज़ मौजूद हैं? जो डॉक्टर मानूर साहिबा हैं वो बुरी तरह झुलस गए, तो क्या उनको बेहतरीन सहूलत मिल सकती थी कोयटा शहर में, और कौन सी हॉस्पिटल में ये सहूलियात मौजूद हैं? बिल्कुल, हमारे पास जो बर्न वार्ड है वो बिल्कुल फंक्शनल है, माशाल्लाह वो बिल्कुल एक्टिव है। कोयटा शहर में सिविल हॉस्पिटल में एक बर्न वार्ड है और उसका अपना एक बजट है और गवर्नमेंट उन्हें जो है ना बहुत फैसिलिटेट करती है।
جتنا وہ بجٹ مانگتے ہیں ہم انہیں ان سے فنڈ دیتے ہیں. BMC میں 1 وارڈ موجود ہے, ہمارے پاس تمام سہولیات موجود تھی. لیکن دیکھیں یہ سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ جب اس طرح کے اسپیشل کیسز ہوتے ہیں, جب اس طرح کے کوئی واقعات ہوتے ہیں تو اس میں فیملی ول کو دیکھا جاتا ہے. تو ان کی فیملی کی یہ خواہش تھی کہ انہیں آغا خان شفٹ کیا جائے, اس لیے انہیں آغا خان شفٹ کیا, ورنہ ان کا بلوچستان میں کوئٹہ شہر میں بھی بہترین علاج ہو سکتا تھا. تو لیکن بابر یوسف صاحب جو ایئر ایمبولینس ہیں وہ بلوچستان حکومت نے جو متعارف کروائیں موجودہ حکومت نے, تو کیا یہ ان کی تعداد کتنی ہے, اور کیا یہ کوئٹہ شہر میں جو ہے گراؤنڈ ہیں, جب کوئی واقعہ بلوچستان کے دیگر اضلاع میں پیش کیا جائے گا وہ کوئٹہ سے جو ہے فلائی کر کے وہاں پہنچ جاتے ہیں؟ جی بالکل, ابھی تو اس وقت جو ہم نے کیونکہ ایئر ایمبولینس سروس متعارف کرائی ہے, ابھی ہمارے پاس ایک جہاز ہے جس میں جو ہے نا مریض کو اور مریض کے ساتھ ان کے 4 سے 5 اہل خانہ کو لے جانے کی سہولت میسر ہے. ہم اس کے اوپر مزید کام کر رہے ہیں. اس سال آنے والے بجٹ میں بھی ہم نے ایئر ایمبولینس کے لیے پیسے رکھے ہیں. ہماری یہ کوشش ہے کہ بلوچستان کے ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں ریپیٹ کر رہا ہوں, بلوچستان کے ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں ہم نے جو ہے نا یہ ایئر ایمبولینس سروس رکھنی ہے. وہاں پر ایئرپورٹس کے اوپر ان جہازوں کو ہم نے گراؤنڈ رکھنا ہے. جیسے ہی کسی ڈسٹرکٹ میں کوئی واقعہ پیش آتا ہے, یہ ایئر ایمبولینس اٹھے گی ڈویژنل ہیڈ کوارٹر سے, اس ڈسٹرکٹ میں جائے گی, مریض کو اٹھائے گی اور جہاں پر وہ علاج کروانا چاہے گا اس کا علاج کیا جائے گا. تو سر آپ سے میرا آخری سوال یہ ہے, چونکہ یہ بہت ہی افسوسناک واقعات تیزاب گردی کا پیش آیا, تو اس حوالے سے حکومت بلوچستان نے جو تیزاب کھلے عام کو فروخت کیا جاتا ہے اس حوالے سے کوئی اقدامات ہو رہے ہیں, اور اس طرح نہ ہو کہ اس طرح کے دوسرے واقعات پیش آئیں, تو اس کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ جی دیکھیں, یہ بالکل ایک المیہ ہے کہ ہمارے ہاں بلکہ پورے پاکستان میں جو ہے تیزاب کھلے عام جو ہے وہ فروخت ہوتا ہے, اور کیونکہ تیزاب کا جو اصل مقصد ہے وہ اسے صفائی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, تو یہ ایک المیہ ہے کہ کھلے عام فروخت ہوتا ہے. حکومت اس حوالے سے پہلے سے قانون بنا ہوا ہے, لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا. اب جو ہے حکومت بلوچستان نے یہ فیصلہ کیا ہے, خاص طور پر محکمہ داخلہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی بھی ایسی دکان پر جو پرچون کی دکان ہو وہاں پر یہ تیزاب نہیں بیچنے دیں گے. اس کے لیے رجسٹرڈ اسٹور ہوں گے. ان اسٹور کے اندر جو بھی بندہ تیزاب لینے جائے گا پہلے اس سے پوچھا جائے گا کہ آپ کس پرپز کے لیے لینے کے لیے آئے ہیں, پھر اس کا جو ہے نا شناختی کارڈ کا نمبر کا اندراج کیا جائے گا. اور ہم یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ تھانوں میں جو ہے نا اس کا باقاعدہ ایک اندراج ہو, اور تھانوں سے NOC لے کر وہ آئے کہ مجھے فلاں پرپز کے لیے چاہیے. تو یہ قانون پہلے سے موجود ہے, اس پر عمل درآمد کرانا ہے, اور حکومت بلوچستان اس پر سختی سے عمل درآمد کرائے گی تاکہ آگے کوئی بھی شخص, بلوچستان کا کوئی بھی شخص تیزاب گردی کا شکار نہ ہو. بالکل. سو بابر یوسف صاحب, جو آخری اطلاعات آپ لوگوں کے پاس کیا ہیں, کیا جو ڈاکٹر مانور ناصر صاحبہ ہے ان کی جو بینائی ہے وہ محفوظ ہے, باقی اس کی جو کنڈیشن ہے وہ پہلے سے کافی بہتر ہے, کیا اطلاعات آپ لوگوں کے پاس ہیں؟ ان کی ماشاءاللہ حالت بہت بہتر ہے, ان کی بینائی مکمل طور پر محفوظ ہے, ان کے جسم کا کوئی بھی جو ہے نا آرگنز اس سے متاثر نہیں ہوا ہے. انہیں جو ہے نا اندرونی طور پر 7% آغا خان لیبارٹری کی رپورٹ ہے, ان کو اندرونی طور پہ 7 سے 8% زخم آئے ہیں, اور بیرونی طور پر جو ہے نا ان کے جو چہرے پر اور ان کے بازو کے اوپر جو ہے نا چونکہ تیزاب گرا ہے تو جلد پر ان کے بھی کچھ زخم آئے ہیں. ہم ان کا پاکستان کے بہترین پلاسٹک سرجن سے ان کا علاج کروائیں گے, اور ان کا علاج چل رہا ہے. آنے والے 1-2 دنوں میں ان کی جو ہے نا انشاءاللہ پلاسٹک سرجری بھی ہوگی, اور ڈاکٹروں کی پوری ایک ٹیم, آغا خان کی ڈاکٹروں کی پوری ٹیم انہیں جو ہے دیکھ رہی ہے اور روزمرہ کی بنیاد پر ان کا چیک اپ کر رہی ہے. الحمدللہ وہ صحت مند ہیں اور الحمدللہ وہ روبہ صحت ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ بابر یوسف صاحب, معاون خصوصی وزیر وزارت داخلہ, ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. مدار چار کا بابر یوسف زئی صاحب کو پتران کرنا گوشہ ہمیشہ کہ بلوچستان حکومت اقدامات کو تھا آغا خان ہاسپٹل کراچی کے ہستے شفٹ کو تھا, تو بلوچستان حکومت کر چاچی آئیے علاج بھی ہوگا. اور دو منی منگا میں کہنے کہ آپ پوری طور ایئر ایمبولینس سے ذریعہ کراچی شفٹ کرنا بتا ہو, چرچی پتہ چکم آپ پیسرا گپ کو کہ وزیر اعلیٰ صاحب سر بتا آگا کانا, تو آئیے عیادت کو تھا, آئیے کماش کستے آئیے کو گنجن کو تھا. تو اگاں ایئر ایمبولینس سر چکے بابر یوسف زئی صاحب کو شکا کہ آج یہ بڑی واقعہ بھی یا چندر پدردی ویلی پیش بھی یا کسی ایئر ایمبولینس سے ضرورت بھی, تو ڈویژنل ہیڈ کوارٹر کے ہستا بلوچستان ہے تو اودا آئیے اویلیبلٹی کے ہستے ممکن جوڑ کنک بھی او آئیے علاج واسطہ اب جا کے کستے فیملی ہے خواہش بھی امودا ایئر ایمبولینس آئیے شفٹ کا. تو دومنی مگم گندگائیں کہ بلوچستان بعضیں ویل واقعہ پیش کا آیا, تو بعضیں ظالبول یا مرد آدم دہشت گردی شکار بن, تو یہ حوالہ کے ہستے حکومت بلوچستان آنو واسطہ اچھی اقدامات کا, تو یہ بعض اہم سوال ہے. تو ایئر ایمبولینس کے سروس کے ہستے بعض جوانے اثراتی یا سہولتی محلو کے واسطہ دنیا تو کا چیز باں بولے بلوچستان چوبا فی الحال میں کہہ رہا یک ایئر ایمبولینس سے موجود ہیں. تو
ایمرجنسی بنیادہ مہلکہ رہا سہولیت دیا گیا واسطہ اور چوڑی اقدامات کا بریک کے ضروری پتہ شوئے مکان گیشنگ کا پتران کریں. مرادار چاروں کا بریک اپ ماشمار وشت کرنے چکے بلوچستان دہشت گردی واقعہ پیش کا ہیں بلوچستان دگے دمگاں بازیں اچھی دل پدر ویل پیش کا ہیں کہ چرشیا چی ملکہ علاج جوانی آسراتی نرسی تو دومنی مگا کوئٹہ ڈاکٹر مانور ناصر صاحبہ آئی سر تیزاب گردی واقعہ پیشت کا چرشیا پد آئی ایئر ایمبولنس ذریعہ کوئٹہ شفٹ کنک اور پدا وزیر اعلیٰ صاحبہ دورہ کو تگا تو مگنی کے یہ بڑی آسراتی آیا اہم ملکہ رسی عام زالبل رسی مولا کا پتران کنی میں گونا سینئر صحافی تجزیہ کار چکوئٹہ عرفان سعید صاحب مراداری کرنے میں آئیے گیشن کا پتران کنی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. تو سر ہم نے دیکھا کہ جو افسوسناک واقعہ ڈاکٹر مانور صاحبہ کے ساتھ پیش آیا تیزاب گردی کا تو اس میں جو ہے اس کے بعد ان کو ایئر ایمبولنس کے ذریعے کراچی منتقل کر دیا گیا تو بعد میں وزیر اعلیٰ صاحب خود بھی گئے ان کی عیادت کی. تو میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جو بلوچستان میں جو خواتین کے ساتھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں چاہے وہ دہشت گردی ہو تیزاب گردی ہو تشدد کا واقعہ ہو تو کیا تمام جو لوگ ہیں جب اس طرح کے معاملات کا شکار ہوتے ہیں تو وہی فیسلٹی جو ڈاکٹر مانور صاحبہ کو ملی باقی اضلاع میں بھی ان کو اس طرح کی جو سہولیات ہیں ان کو ملنا حکومت کی طرف سے ممکن ہے؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو اس واقعے کی میں شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. جس طریقے کا یہ واقعہ ہوا اس پر یقیناً ایک بڑا افسوسناک پہلو سامنے آیا کہ خواتین کے ساتھ اس قسم کے واقعات رونما ہوئے ہیں اور یہ ہراسمنٹ کے جو واقعات ہے یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں بلوچستان میں. اس سے پہلے بھی یہ اس قسم کے واقعات ہوتے رہے اور جو گورنمنٹ کا رسپونڈ ہے میں سمجھتا ہوں ایک اچھا رسپونڈ تھا. اب آپ نے کہا کہ باقی اضلاع میں بھی اس قسم کی جو سہولیات ہونی چاہیے بالکل ہونی چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن چونکہ اگر یہ واقعہ کوئٹہ شہر صوبائی دارالحکومت کے ایک بڑے سول ہاسپٹل میں ایک واقعہ رونما ہو رہا ہے اور افسوس کی بات تو یہ کہ یہ علاج کی سہولیات انہیں یہیں کوئٹہ میں میسر ہوتی, لیکن آج جو ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہڑتال کیے بیٹھے اس واقعے کے خلاف. میرا سوال تو ان سے بھی ہے کہ کیا وہ اپنی ڈیوٹیز پر ہوتے ہیں؟ جو غریب عوام دور دراز علاقوں سے آتے ہیں اپنے علاج کے لیے کوئٹہ شہر کا رخ کر رہے, آج کتنے دنوں سے ہڑتال بند ہے, او پی ڈیز بند ہیں. جو غریب عوام جس کا وہ نام لیتے ہیں کہ ان کو سہولیات فراہم کی جائیں, گورنمنٹ سے مطالبہ بھی وہ کرتے ہیں کہ جی حکومت ان کو سہولیات فراہم کرے. حکومت سے تو ہم بھی کہتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں, ہم میڈیا کے ذریعے بھی کہتے ہیں, ڈاکٹرز بھی یہ کہتے ہیں, لیکن آپ خود پہلے اپنی تو ذمہ داری پوری کریں. آپ اگر ہڑتال پر ہیں تو آپ وارڈز میں نہیں جائیں گے, اپنے کمروں میں نہیں جائیں گے, کم سے کم باہر ٹینٹ لگا کے وہاں بیٹھیں. جو لوگ آ رہے دور دراز علاقوں سے ان کو چیک تو کریں. آج آپ کے پرائیویٹ ہاسپٹل صبح بھر میں کوئٹہ شہر میں تمام پرائیویٹ ہاسپٹل کھلے ہوئے ہیں, کوئی ہڑتال کوئی وہاں پہ ہڑتال نہیں ہے. وہاں پہ یہی ڈاکٹر جا کے اپنی ڈیوٹیاں بھی دے رہے ہیں, وہاں پہ کام بھی کر رہے ہیں. وہاں غریب عوام جس طریقے سے بیچارے اپنی جیب کاٹ کر ان کے جو ہے پیسے ان کو دے رہے, فیسیں دے رہے, لیبارٹری کی فیسیں دے رہی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس پہ بھی تھوڑا سا ہمارے ڈاکٹرز حضرات کو نظر ثانی کرنی چاہیے. اس وقت جو صورتحال ہے صوبے میں, جو حالات چل رہے ہیں, غریب عوام دور دراز علاقوں سے سفر کر کے جس مشکل حالات میں کوئٹہ پہنچتا ہے اور یہاں پر بھی اس کو سہولیات میسر نہ ہوں, فری جو ایک ہاسپٹل میں ان کو جو سہولیات تھی وہ بھی نہ ملیں, تو مجھے بتائیں غریب آدمی کہاں جائے؟ جس کی ہم آج فریاد کر رہے ہیں, جس کے انصاف کی بات کر رہے ہیں, جس کو سہولیات کی بات کر رہے ہیں, اس کو اگر یہ میسر نہ ہو تو گورنمنٹ سطح پر جس طرح آپ نے بات کی یہ تمام اضلاع میں بھی ایسی سہولیات ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. ڈاکٹر مانور ہماری بیٹی ہے, ہماری بچی ہے, اس کے ساتھ ایک واقعہ اگر ہوا تو گورنمنٹ نے جو کوئک رسپونڈ کیا ہے, باقی اضلاع میں بھی بالکل اس قسم کے جو ایمرجنسی سینٹرز ہونے چاہیے, ایمرجنسی سروسز ہونی چاہیے تاکہ فوری طور پر لوگوں کی جان بچائی جا سکے. جہاں تک اگر یہ سہولیات اگر کوئٹہ شہر میں بھی ان کو نہ میسر ہوتی تو ہم نے پھر یہی گلا کرنا تھا گورنمنٹ کہاں ہے, حکومت کہاں ہے, حکومت کیا کر رہی ہے. پھر یہی ینگ ڈاکٹر کہتے کہ جی اس کے جو ملزم ہے اس کو پکڑا جائے, وہ گرفتار نہیں کیا, ملزم بھی اپنے منطقی انجام کو پہنچا ہے. یقیناً اس پہ کئی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ جی اس کو وہ کس طریقے سے اس کو پولیس مقابلے میں مار دیا گیا, اس کو مارنا نہیں چاہیے تھا, اس پہ بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں.
وہ تحقیقات کے بعد صورتحال ساری سامنے آئیں گی کہ کیا اصل محرکات تھے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے واقعات کے تدارک کے لیے ایک بڑے لیول پر جو ہے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. اور قومی اسمبلی میں تو یہ اس قسم کے واقعات پہ بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے، اور بلوچستان میں بھی اس قسم کے جو خواتین کو ہراسمنٹ کے جو واقعات ہیں اس کا فوری نوٹس لینا چاہیے. اور میں اپنی بچیوں سے بھی، اپنی پورے جو صوبے کی بچیاں ہیں جو مختلف اداروں میں کام کرتی ہیں، پڑھتی ہیں، ان سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ کوئی بھی ایسا واقعہ اگر انہیں کوئی ہراسمنٹ کا واقعہ درپیش ہے یا کوئی انہیں ہراس کر رہا ہے تو فوری طور پر اپنے والدین کو تو کم از کم فوری طور پر اس کو مطلع کریں. اگر وہ کسی ادارے میں کام کریں تو اس ادارے کے جو منتظمین ہیں ان کو بتائیں. کم سے کم اس قسم کے واقعات کے روک تھام کے لیے فوری طور پر اقدامات تو اٹھائے جا سکتے ہیں. اس حوالے سے خواتین کی کچھ این جی اوز ہیں وہ کام کرتی ہیں، انہوں نے اپنے آن لائن اپنے نمبرز دیے ہوئے ہیں. کسی قسم کی بھی کوئی شکایت ہوتی ہے ہماری بچیوں کو تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے فوری طور پر ان کو مطلع کرنا چاہیے، اپنے والدین کو، اپنے پیرنٹس کو، اور اپنے جو ادارے کے جو منتظمین ہیں. اگر وہاں پر ان کی شکایت کا ازالہ نہیں ہوتا تو پھر تو اس قسم کے واقعات رونما ہوں گے. کب تک ہماری بچیاں اس طرح چھپ کر چھپاتی رہیں گی اپنی عزت کے لیے، اپنے گھر کی عزت کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے واقعات کے تدارک کے لیے ضروری ہے کہ فوری طور پر اگر اس قسم کوئی آپ کو ہراس کر رہا ہے اپنے ادارے میں، کہیں پہ بھی تعلیمی ادارے میں، کہیں پر بھی جہاں آپ کام کر رہی ہیں، تو اگر کوئی کر رہا ہے تو آپ فوری طور پر اس کا نوٹس لیں اور اس کا مطلع کریں اپنے تمام متعلقہ لوگوں کو. تو اس قسم کے واقعات رونما ہونے سے بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل. عرفان صاحب، آپ نے بہت اہم بات کہی کہ جو ملزم بھی پکڑا گیا، جو حکومت بلوچستان نے ان کو جو ڈاکٹر مانور ہیں متاثرہ لیڈی ڈاکٹر، ان کو بھی فیسلیٹیٹ کیا ہے، ایمبولینس سروس دی، ان کا علاج معالجہ کی جو خرچے حکومت بلوچستان اٹھا رہا ہے. لیکن جو ینگ ڈاکٹر ہیں وہ احتجاج پہ ہیں لیکن اپنے کلینک پہ جاتے ہیں، جو سرکاری ہاسپٹل ہیں جہاں سے تنخواہ لیتے ہیں وہاں ڈیوٹی نہیں کرتے. تو آپ کافی عرصے سے ان معاملات کو کوئٹہ میں کور کرتے آ رہے ہیں ایز اے سینئر صحافی. تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جب وہ اتنا سنجیدہ ہیں، اتنے کمیٹڈ ہیں، تو جب ہڑتال کریں گے تو پرائیویٹ بھی نہ کھولیں؟ سرکاری ہاسپٹل میں جو غریب مریض جاتے ہیں ان کے لیے مسائل بہت زیادہ ہیں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں نے تو یہی بات آپ سے کی کہ جب یہ بات ہم کر رہے ہیں کہ یہاں پہ سرکاری ہسپتالوں میں ہڑتال ہے لیکن پرائیویٹ تمام ہسپتال بھرے پڑے ہیں، تو یہ تو ایک قسم کے ان کے کاروبار کو چمکانے کے لیے میں سمجھ رہا ہوں ایک یہ ہڑتال کی جا رہی ہے. پرائیویٹ ہاسپٹل میں کوئی ہڑتال نہیں ہے. سرکاری ہاسپٹلوں میں تمام دروازے صبح سے لے کر شام تک بند ہے. وارڈوں میں ڈاکٹر ڈیوٹی نہیں دے رہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے واقعات سے جو ہے اس قسم کے جو رویوں سے لوگ خود سمجھتے ہیں کہ یار یہ جو ایک واقعہ یقیناً ایک واقعہ بہت قابل مذمت ہے، لیکن ہمارے ڈاکٹرز کو بھی جو اپنے آپ کو مسیحا کہتے ہیں، ان کا پروفیشن ایسا ہے کہ وہ دکھی انسانیت کی خدمت کریں. جو دور دراز غریب عوام جس کی جیب میں 1 روپیہ نہیں ہے، وہ بیچارہ اپنے علاج کے لیے کہاں جائے، کس کے پاس جائے؟ تو میرا صرف یہی ہے کہ ٹھیک ہے ڈاکٹروں کے جائز مطالبات سیکیورٹی سے حوالے سے ہے، یہاں پر جو سہولیات کے حوالے سے، ہسپتالوں میں جو سہولیات کے حوالے سے بالکل جائز ان کے مطالبات ہیں، لیکن یہ جائز مطالبات کس کے لیے وہ کرتے ہیں؟ پبلک کے لیے، جن کو وہ سرو کرنے کے لیے آتے ہیں، جن کو وہ خدمت ان کے لیے آتے ہیں. اگر پبلک ہی آج کی ہڑتالوں کی وجہ سے پریشان ہے، درپدر ہے بیچاری، وہ اپنے علاج کے لیے مسیحا ڈھونڈ رہے ہیں تو ان کو مسیحا میسر نہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسیحوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے رویوں پر نظر ثانی ہے. یقیناً ایک واقعہ ہوا، واقعے کے بعد جو مطالبات ہونے چاہیے تھے وہ مطالبات گورنمنٹ پورے کر رہی ہے. میں گورنمنٹ کی سائڈ نہیں کر رہا ہوں، لیکن فوری طور پر جو تحقیقات ہوئی اور جو واقعہ ایک انسیڈنٹ ہوا، اس کا جو مین جو مجرم تھا وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچا ہے. اب اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ ایسے واقعات کیوں ہوتے ہیں. سیکیورٹی لیبس ہے، ساری چیزوں پہ بالکل اس پہ چاہیے کہ کوئی بھی آ کے کوئی بھی اس طریقے سے. اب ہاسپٹل ہے، مجھے بتائیں وہاں پہ سینکڑوں لوگ روزانہ کی بنیاد پر آتے ہیں. آپ کس کس کو اسکیننگ کرو گے، کس کس کو چیک کرو گے؟ اور ہاسپٹل کا اپنا امپلائی اگر اس قسم کی واقعات میں ملوث ہوگا تو یہ بہت بڑا ایک فلاز ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہونی چاہیے، تحقیقات ہونی چاہیے، سیکیورٹی کے نظام کو مزید مؤثر ہونا چاہیے. لیکن بارہا پھر میں کہتا ہوں کہ جس پبلک کا ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ اس پبلک کی خدمت کے لیے ہم بیٹھے ہیں، اس کو مشکلات میں نہ ڈالیں.
اس کے لیے آسانیاں پیدا کرے تو بہت بہتر ہوگا. ٹھیک ہے عرفان صاحب، دوسری بات یہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ سوالات اس معاملے پہ اٹھ رہے ہیں کہ حکومت بلوچستان یا جو وزارت صحت ہے وہ بلوچستان میں خاص طور پر کوئٹہ شہر میں جو صحت کی سہولیات ہیں اس کی بات کرتے ہیں، لیکن جب اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں تو کوئی سہولیات کوئٹہ شہر میں یا بلوچستان میں موجود نہیں ہے، ان کو کہیں اور کراچی یا کسی اور جگہ جانا پڑتا ہے. تو کیا واقعی یہ بات درست ہے کہ جو کوئٹہ شہر کے جو بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں وہاں جو اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تیزاب گردی کا یا دوسرا، تو مریضوں کو وہ فیسلٹی نہیں ملتے ہیں جو ملک کے دوسرے شہروں میں بڑے اسپتال ملتے ہیں؟ بہت درست آپ نے اس کے طرف نشاندہی کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں برن سینٹر کوئٹہ میں موجود ہے، بی ایم سی میں، کیوں اس کو فعال نہیں کیا؟ فعال کس نے کرنا ہے؟ ہمارے انہی ڈاکٹرز نے، انہی اسٹاف نے، انہی لوگوں نے کرنا ہے نا. جب وہاں پہ اب وہ کہتے ہیں جی سہولیات نہیں ہیں، جب آپ وہاں بیٹھیں گے کوئی کیسز آپ پرائیں گے اس قسم کے، جب آپ ٹراما سینٹر بھی بنا ہے کوئٹہ سینٹر میں، ٹھیک ہے، کوئٹہ شہر میں ایک بڑا ٹراما سینٹر بنا ہے. پہلے ہمارے آپ کو یاد ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی دہشت گردی کا واقعہ تو ہم سی ایم ایچ کی طرف بھاگتے تھے سارے ہمارے لوگوں کو لے کے. آج یہ ہے کہ آپ کے ٹراما سینٹر جو ہے فعال ہے. تو فعال کرنا انسانوں کا کام ہے، اسٹاف کا کام ہے، عملے کا کام ہے. ہم نے چیزیں گورنمنٹ سے ڈیمانڈ تو کرتے ہیں، اگر اس کو پرووائڈ کر دی جاتی ہے ٹھیک ہے، اس میں بھی کمیشن ہوگا، آپ کی بات درست ہے. بڑے بڑے سینٹرز بنا دے، ٹراما سینٹر بنا دے، برن سینٹر بنا دے، وارڈیں بنا دے، اچھے ہاسپٹل بنا دے، اکوپمنٹ آ جائے گا، سب کچھ ہوگا. لیکن اس کو چلانے کے لیے تو ہمارے یہی لوگ جو ریسورسز ہیں جو ہمارے پاس ہیں انہی کے ذریعے چلانا ہے. اور اگر وہ ریسورسز بھی ہمیں میسر نہ ہوں تو پھر ہم کیا کریں؟ ہم پھر باہر ہی دیکھیں گے، کراچی لاہور کی طرف ہی دیکھیں گے. تو سہولیات بالکل ہونی چاہیے. میں تو خود سب سے پہلے میں نے ڈاکٹر سے یہ سوال کیا کہ جب یہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ واقعہ ہوا تیزاب کا تو یہ تو کوئٹہ میں ان کو سہولیات ملنی چاہیے تھی یہی علاج کی، تو کیوں نہیں ملی؟ تو وہ گورنمنٹ پہ یہ ہمیں عوام کو جو نا جو ہے ڈاکٹرز اور گورنمنٹ دونوں مل کے، میں سمجھتا ہوں میں دونوں کو قصوروار، وہ گورنمنٹ کی طرف الزامات اشارہ کرتے ہیں اور گورنمنٹ ڈاکٹرز کی طرف کرتی ہے. بیچارے غریب عوام بیچ میں پس رہے ہیں. یہ اس پہ ایک سنجیدگی سے دونوں اطراف کو سوچنا ہوگا. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو بھی، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں بہت میں سمجھتا ہوں خامیاں ہیں، کرپشن بہت زیادہ ہے، اس پر قابو پانے کی ضرورت ہے. اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ جو دو شعبے ہیں آپ کے ہیلتھ اور تعلیم، ان کی طرف خصوصی توجہ دیں. ہر سال بجٹ میں آپ سب سے زیادہ بجٹ انہی کے لیے رکھا جاتا ہے، لیکن حالت دونوں شعبوں کی بری ہے، بدتر ہے. تو اس پر سوچنا ہوگا، سنجیدگی سے ایکشن لینا ہوگا. کچھ ایکشن ایسے لینے ہوں گے جس جو نتائج وہ پبلک کو بھی نظر آنے چاہیے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ عرفان سعید صاحب، سینئر صحافی تجزیہ کار کوئٹہ سے ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کا. مرادر چارکاں عرفان سعید صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار انچکے کا پتران کنگا یہ واضح ایم اے نقطہ کستان سر کا پتران کوئی کچھ ہمیشہ کہ یہ بعض جوانی اقدامی کے ایئر ایمبولینس ذریعہ یہ فیسلٹی دیا بتا وزیر اللہ صاحب بہت شکریہ. بٹ دو نہیں ہوگا بلوچستان دور دراز علاقہ کے ہستا آئین اچھا بڑا فیسلٹی دیا دو نہیں ہوگا ینگ ڈاکٹرس کے ہستا سراپا احتجاج سرکاری اسپتال او پی ڈی بائیکاٹ یعنی وہ دومنی مگا علاج چونے اثرات دیا گا نا عام غریب محلو کا بھلے ہوتی پرائیویٹ کلینکس یا پرائیویٹ ہاسپٹلس کے ہستا ادا مردمانہ علاج یا علاج کنگا یا دوتی ڈیوٹیاں کنگا وہ دومنی مگا میں گننے کے ایک اہم سوال یہ ہمیشہ سے ہوگا کہ یہ بڑی واقعہ پیش ات کا تو آیا حکومت بلوچستان ہے عرباں کلدار التے بجٹ ہیں تو اودا محلوق کا پرچہ بڑی اثراتی دی اگنبی اور دہشت گردی بعض واقعہ پیش کھایا یا اودا انچی ویل واقعہ بان تو کراچی یا لاہور یا دیگر مزنے شہراں کے ہستے ہیں پیشنٹ شفٹ کنک با زخمی شفٹ کنک با بولے بلوچستان کیپٹل سٹی کوئٹہ کے ہستے ہیں اودا بڑی اثرات نے ایک بعض اہم سوال ہے. تو اگاں مروچی اثراتی بودتے ہیں تو بلوچستان حکومت ایئر ایمبولینس سے ضرورتم نقب تگا یا وزیر اللہ صاحب کے ہستے ہیں آئی ہم ایک مزنے کرچہ نکو تگا کوئٹہ اچھا کراچی اثر نبود تگا تو دو نمگا مگننے کے یہ بعض افسوسناک واقعہ منچوشی مذمت کنک کم میں ایک زالبولی ایک لیڈی ڈاکٹر یا دوران ڈیوٹی آئی سرا تیزاب گردی واقعہ پیشت کا دو نمگا ملزم کے ہستے ہیں گرفتار بتا ہوتی منطقی انجامہ سر بتا بلیش باوجود ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے ہستے ہیں احتجاج کنگائیں تو یہ احتجاج چھ بنیادی وجوہات ہیں تو مکوش کرنے کہ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے ہستے ہیں یعنی ایک نمائندہ ان کو پتران بکنے اور وجوہات تھا جانے کی کوشش بکنے بریک اپ پتاش میں نہیں مگا کہیں
Maradar Charuka breakup ad Mashmara Washat Kani Maka Putran Kangai of the Young Doctor Association Vice President Dr. Aibalustha में मुरादारी करेंगे अयंग किशन का पुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी जी आवाज़ आ रही है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। डॉक्टर साहब, हमने देखा कि एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया जो डॉक्टर मानूर नासिर साहब हैं, उन पर तेज़ाब गर्दी का वाक़या पेश है। इसके बाद हुकूमत बलूचिस्तान ने उनको एयर एम्बुलेंस की सहूलियात दी, उनको कराची शिफ्ट कर दिया, उनका इलाज मुआलजा हो रहा है। तो जो मुलजिम है उनको भी गिरफ़्तार किया गया। जो इस वक्त आप लोग एहतजाज कर रहे हैं, ये सरापा एहतजाज हैं, तो मज़ीद आप लोगों के क्या मुतालबात हैं? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया इस अहम मसले पे आपने बात करने का मौका दिया। असल में ये इशू बदकिस्मती से जो तेज़ाब गर्दी का वाक़या है, ये हमारे साथ पहली मरतबा हुआ है, बल्कि पूरी दुनिया में मेरे ख्याल में ये दूसरी वाक़या है जो रूनुमा हुई है। इससे पहले 2021 में यूके में इस तरह के कुछ वाक़या हुए थे, लेकिन ये आए रोज़ के मसले हैं जो सिक्योरिटी के हवाले से हमारे तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात है। आए रोज़ हमारे डॉक्टर, पैरामेडिक, नर्सेस को हरासा किया जाता है, उनकी इज़्ज़त और नफ्स को जो है ना मजरूह किया जाता है। इस वजह से हम लोगों ने गुज़िश्ता 4-5 महीने पहले भी सेक्रेटरी सेहत को हम लोगों ने ये आगाह किया था कि हमारे जो है ना डॉक्टर्स खुद को अस्पतालों में गैर महफूज समझ रहे हैं। अब बाकी पेरिफेरीज की तो मैं बात नहीं कर लूँगा। यही बीएमसी और जो सिविल अस्पताल है, ये हमारे सूबे के सबसे बड़े हॉस्पिटल्स हैं। यहाँ पे जब मेरा डॉक्टर सिक्योर नहीं है तो मैं क्या तवक्को रख सकता हूँ कि मेरा डॉक्टर जो है ना योब, लोरलाई या खारान, आवारा में महफूज होगी। तो इस वजह से आप हमें एक सिक्योरिटी एक्ट बना के दे दें ताकि हमारे जो है ना डॉक्टर खुद को महफूज जो है ना माहौल में खुद को जो है ना, फिर जो हमारे मरीज़ होते हैं या जो ट्रामा सेंटर एमरजेंसी केसेस होते हैं, वो जो है ना सही, बेहतर और इलाज कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में सेक्रेटरी साहब इसी दिन के इंतज़ार में थे कि इस तरह का कोई वाक़या रूनुमा हो जाए, तब मैं जाके इनके सिक्योरिटी के हवाले से बात कर लूँगा, तब मैं इनके जो है ना बात सुनूँगा। मेरे ख्याल में अब हौलनाक वाक़या हुआ है डॉक्टर साहिबा के साथ इसी सिविल अस्पताल में, तो उसके बाद जो है ना अप्रिशिएट कर लेते हैं। लाजमी एक पेशेंट है, उसका ट्रीटमेंट होना चाहिए, बेहतर ट्रीटमेंट होना चाहिए। अब आप मुझे बताएं, अगर खुदा न खास्ता जो डॉक्टर के अलावा कोई और मरीज होती तो आया उसको भी यही गवर्नमेंट फैसिलिटीज दे देती, हर बलूचिस्तान को यही फैसिलिटीज देती है। इस तरह तो नहीं है। आप कम से कम जो है ना बर्न यूनिट जहाँ पे सिविल में है, अगर आप लोगों ने इससे पहले उसके लिए कुछ पॉलिसी नहीं बनाए, अभी खुदारा बलूचिस्तान के अवाम के लिए तो ये पॉलिसीज बना ले कि बर्न यूनिट को भी फंक्शनल कर लें। एक तरफ हम आपके जो है ना इकदाम की अप्रिशिएट कर लेते हैं कि आपने बेहतर ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, आपने जो है ना जो अखराजात है वो हुकूमत बर्दाश्त कर रही है, लेकिन सवाल ये है कि आया हमारे हर पेशेंट बर्न के केसेस रेफर कर दिए जाएंगे? इस वजह से हम समझते हैं कि उनको एक ऐसा सेक्रेटरी लाना चाहिए जो हेल्थ को सही समझ सके, जो हेल्थ को चलाना जान सके। ये हेल्थ सेक्रेटरी सिर्फ आए हैं मौसूफ जो है ना करप्शन में मसरूफ अमल हैं, तो इस वजह से हमारे बर्न यूनिट जिनके लिए 60-60, 70-70 करोड़ पैसे मुख्तसी हो जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे जब हमारे पेशेंट्स जाते हैं तो उनको जो है ना कोई अद्वियात मैसर नहीं है, उनके टेस्ट वगैरह कुछ नहीं हो सकते हैं। तो इस वजह से हम कहते हैं कि एक ऐसा पॉलिसी लाया जाए जो हेल्थ के सिस्टम को भी बेहतर कर ले और हमारे जो डॉक्टर्स हैं वो डॉक्टर्स भी खुद को महफूज यहाँ पे जान सके कि हमारी जो है ना जिंदगी महफूज है, हमें कोई हरास नहीं करेगा या हमारे साथ कोई इस तरह का वाक़या रूनुमा नहीं होगा। तो हमारे मुतालबा जो है ना आला हुकम तक हम लोगों ने पहुँचा है। तो पहला मुतालबा यही है कि ये जो वाक़या हुआ है इस वाक़े के खिलाफ इंक्वायरी की जाए, जुडिशल कमीशन बनाई जाए, तमाम तहकीकात सामने लाए जाएँ। अभी भी हमारे सामने जो है ना 2 मौक़िफ़ आते हैं, एक डीआईजी साहब की तरफ से है और दूसरा जो है ना फैमिली की तरफ से है। लाजमी हम डॉक्टर है, हम अपने डॉक्टर को ही मतलब जो है ना फेवर कर लेंगे कि डॉक्टर साहब की जो कमेंट्स हैं हम उसी नज़र से उनको देखेंगे। दूसरी ये है कि कमीशन बनाई जाए ताकि तमाम तहकीकात सामने लाया जा सकें। और जो है ना हेल्थ सेक्रेटरी और सिविल इंतज़ामिया एमएस जो इस चीज़ में जो है ना जिनकी गफलत की वजह से ये वाक़या रूनुमा हुआ, इनको जो है ना बरतरफ करके इंक्वायरी बिठाई जाए कि कहाँ पे इनकी गफलत थी, कौन लोग वो अनासर है जो लोग हमारे जो है ना फीमेल्स को हरासा करने की कोशिश कर रहे हैं। अब डॉक्टर शाजिया जिसने कुछ सवालात जो है ना रेज किए थे इसी वाक़े के मुनासबत से, तो अब उसको भी हरासा किया जा रहा है। मेरे ख्याल में हम यही समझ रहे हैं कि ये न रुकने वाला एक सिलसिला है। बदकिस्मती से जो है ना ये पहले नहीं था, अभी बदकिस्मती से ये शुरू हो चुका है। लिहाजा हुकूमत बलूचिस्तान इस चीज़ को संजीदगी से लें और इस तरह के जो भी इशूज़ हैं कम अज़ कम जो है ना
ایک تو نہیں ہونا چاہیے تھا، اگر بدقسمتی سے ایک ہو چکی ہے تو لہٰذا یہ پہلی اور آخری ہونی چاہیے. اس طرح کے ہمارے لیے کچھ پالیسیز لے آئیں، تمام تحقیقات ہونی چاہیے، اور جو ہے نا جوڈیشل کمیشن بنائی جائے، سیکیورٹی ایکٹ کابینہ سے پاس کروائی جائے، تاکہ ہمارے جتنے بھی ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ جو ہے نا ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، نرسز ایک آزاد ماحول میں جو ہے نا اپنی فرائض سر انجام دے سکیں. لیکن ڈاکٹر صاحب، جو آپ نے ایک اہم نقطہ کی طرف سے اشارہ دیا کہ آیا یہ واقعہ جو ہے بلوچستان کے کسی اور علاقے یا کسی اور ڈویژن اور ضلع میں پیش آتا تو آیا ان کو اس طرح کی فیسلٹی ملتی. تو ہمارا سوال آپ سے یہ ہے، ہم نے یہ سوال جو ہے بابر یوسفزئی صاحب جو معاون خصوصی وزارت داخلہ کا، اس سے بھی پوچھا کہ اگر یہ واقعہ کوئٹہ شہر میں ایک بڑے ہاسپٹل میں پیش آیا، اس کے بعد بلوچستان حکومت جو ہے ایکٹیو رہا، وزیر اعلیٰ صاحب خود گئے، تو کیا اس طرح کے واقعات، جیسا کہ آپ نے پالیسی کی بات کی کہ جو ایک ایسی پالیسی بنایا جائے جو دیگر ڈویژن ہیں، چاہے وہ مکران ہو، رکشان ہو یا کلات ڈویژن ہو یا جوب وغیرہ، تو وہاں بھی فیسلٹیز ہے، تو کیا حکومت بلوچستان یہ ایئر ایمبولینس سروس جو ہیں دیگر اضلاع میں اس طرح کے واقعات اگر پیش آئے، چاہے وہ کوئی ڈاکٹر ہو یا کوئی دیگر پروفیشن سے ان کا تعلق ہو، کہ یہ ممکن ہے کہ ان کو یہ فیسلٹی ملے؟ دیکھیں، ایک طرف ہم لازمی جب آپ کے پاس سہولیات نہیں ہوں گے تو ہم اب یہ انتظار نہیں کر سکتے کہ آپ جو ہے نا برن یونٹ کو فیسلٹیز دے اور ہم اپنا پیشنٹ ادھر ہی ٹریٹ کروانا چاہتے ہیں. دیکھیں، کچھ ایمرجنسی کنڈیشنز ہو جاتے ہیں بدقسمتی سے جہاں پہ وہ ٹریٹ نہیں ہو سکتے. اب آپ خود بتا دیں کہ یہ بابر یوسفزئی نے بتایا تھا کہ ہم لوگوں نے سول ہاسپٹل میں جو ہے نا ہنگامی ٹریٹمنٹ کے بعد کراچی بھیج دیے. قطعاً اس طرح نہیں ہے. ہم لوگوں نے کوئٹہ کے ایک نجی ہاسپٹل میں اپنے ڈاکٹر صاحبہ کی علاج کروائی ہے، ہنگامی علاج. اس کے بعد جو ہے نا کراچی کے لیے ہم لوگوں نے ریفر کروائے تھے، اور وہ ڈاکٹرز جو سول اسپتال میں بیٹھے ہوتے ہیں، ہمارے اپنے اسسٹنٹ پروفیسر ہیں، سینئر رجسٹرار یہی پلاسٹک سرجری کے، تو ان کو ہم لوگوں نے یہاں سے سول اسپتال سے اٹھا کے آریہ ہاسپٹل میں جو ہے نا فرسٹ ایڈ کے لیے لے گئے ہیں. آپ اب خود اندازہ لگا لیں کہ یہاں پہ اگر سہولیات ہوتی جو ہے نا میرے ڈاکٹر یہاں پہ ہی ہمارے ڈاکٹر کو فرسٹ ایڈ دے دیتے، اس کے بعد جو ہے نا اگر ریفر کرنا ہوتا تو تب ریفر ہو سکتے تھے. دیکھیں، اب یہ میرے خیال میں یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ بلوچستان کے کسی کونے میں جو ہے نا اس طرح کے واقعات رونما ہو جائیں برن کیسز کے. تو میرے خیال میں یہ اقدامات ہر عوام کے لیے نہیں ہو سکتی ہے، نئی گورنمنٹ برداشت کر سکتی ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہاں پہ اس طرح کی فیسلٹیز ہو چاہیے. خدا نخواستہ میرا اپنے گھر کا کوئی پیشنٹ ہو، بجائے اس کو کراچی ریفر کرنے کے، ایز اے عوام، ایز اے بلوچستانی ہم کہتے ہیں کہ ہمیں لازمی اپنے ہی ہاسپٹل میں آپ لوگ ٹریٹ کر لیں. تو اس کے لیے پالیسیز بنانی ہوں گی. اس کے لیے جو ہے نا آپ کو جو بجٹ مل جاتی ہے اس کو شفاف طریقے سے خرچ کرنے ہوتے ہیں، تب یہ ممکن ہے کہ بلوچستان کے عوام کو جو ہے نا ایک بہتر علاج اور معالجے کی سہولیات مل سکیں. فی الحال ابھی تک مجھے کچھ اس طرح کا نظر نہیں آ رہا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے نا اس طرح کی پالیسیز سنجیدگی سے سامنے لائیں کہ ہم لوگ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو بہتر چلانا چاہتے ہیں، ہم عوام کے لیے سہولیات لینا چاہتے ہیں. ابھی تک بدقسمتی سے یہاں پہ اس طرح کی کوئی پالیسی ہمارے سامنے نہیں آئی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب، جو یہ سوال ہم نے بابر یوسفزئی سے پوچھا کہ یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ بلوچستان حکومت کی جو محکمہ صحت ہے ان کے اربوں روپے کی بجٹ ہے، تو اس کے باوجود کوئٹہ میں یہ فیسلٹیز موجود نہیں ہے، ان کو کراچی یا دیگر بڑے شہروں میں شفٹ کرنا یا ریفر کرنا پڑتا ہے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو فیملی کے جو ان کی خواہشات کے مطابق آغا خان شفٹ کر دیا گئے، تو یہ برن سینٹر کوئٹہ سول ہاسپٹل میں موجود ہیں. تو لیکن یہ بہت بڑی سوالیہ نشان ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی فیسلٹیز نہیں ہے، تو پھر یہ اربوں روپے کی بجٹ ہے محکمہ صحت کی، اور جاتا کہاں ہے؟ دیکھیں، یہ صرف ڈاکٹر صاحبہ کی فیملی کی نہیں، یہ ہماری ڈاکٹرز کمیونٹی کی ہی خواہش تھی کہ اس کو جو ہے نا کراچی میں علاج کیا جائے. چونکہ ہم سمجھ سکتے ہیں، اس کی فیملی سمجھ سکتی ہے، وہ خود ڈاکٹر ہیں، اس کے بھائی ڈاکٹر ہیں، یہاں پہ سہولیات نہیں ہے. اس وجہ سے ہم نے کہا کہ بہتر سہولیات میں ڈاکٹر صاحبہ کو چاہیے. وہ ایک ایسی کنڈیشن میں ہے کہ اس کو جلد از جلد ٹریٹمنٹ اس کی شروع ہو جائے. تو بدقسمتی سے یہاں پہ وہ سسٹم ہے ہی نہیں. ابھی آپ برن یونٹ کی میں آپ کو بتا دوں کہ 2025 پی ایس ڈی پی میں 70 کروڑ روپے ایک نئے بلڈنگ کے لیے کہ برن یونٹ جو ہے نا بنائیں گے، اور جتنے بھی برن کیسز ہوں گے وہ یہیں پہ ٹریٹ ہوں گے. وہ کیا کیے ان لوگوں نے، بجائے ایک بلڈنگ بنانے کے، بجائے الگ سے برن یونٹ بنانے کے لیے جو پورے پاکستان
में जो है ना अलग बन यूनिट्स है। बलूचिस्तान में बदकिस्मती से जो बजट मुख्तस की गई वो जो है ना इन लोगों ने वापस करप्शन की नज़र कर दिए। इन लोगों ने 50 करोड़ रुपए आके फिर से यही बीएमसी के जो है ना उसमें लगा रहे हैं, बंद यूनिट के 1-2 कमरे में खर्च कर रहे हैं। जब हम सवाल उठाते हैं कहते हैं कि अगर आप लोग नहीं छोड़ते हो ये पैसे लैप्स होंगे। खुदारा इस तरह नहीं करें, पूरे साल आप लोग जो है ना पॉलिसी बनाने के बहाने पे जो है ना जब जून का महीना पहुंचता है तो पूरा साल आप लोगों को लग जाता है कि हम पॉलिसी बना रहे हैं। जब बजट लैप्स होने जाता है तो आप लोग फिर से हमें वो तनकीद का निशाना बनाते हैं कि आप लोग सवाल नहीं करें, आप लोग हमें छोड़ दें, जिस तरह हम चाहें उसी हिसाब से पैसे खर्च कर लेंगे। मेरे ख्याल में इस हिसाब से जो है ना जब तक मेरिट पे लोग भर्ती नहीं होंगे, जब तक जो है ना वाज़ेह पॉलिसी आप नहीं बनाएंगे, ये सिस्टम इस तरह नहीं चल सकता है। तो सर मेरा आपसे आखिरी सवाल ये, तो इस वक्त आप लोग जो है सरापा एहतजाज हैं इस अफसोसनाक वाक़े के खिलाफ, जिसकी अपनी तफसीलात भी बता दी, क्या मुतालबात हैं, पॉलिसी का आपने जिक्र किया, तो क्या हुकूमत की तरफ से आप लोगों के साथ कोई मुज़ाकरात हुई है या कितने फ़ीसद इम्कानात हैं कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे और आपके जो मुतालबात हैं तस्लीम किए जाएंगे? देखिए, जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है, हमारे पास एक शख्स ने रिक्वेस्ट लाया था मुज़ाकरात के लिए, अभी तक हुकूमत की तरफ से कोई भी नहीं आया है। बाबर यूसुफजई एक रिक्वेस्ट लाए थे, जो हुआ सो हुआ, आप लोग अपना एहतजाज ख़त्म कर लें। हम बहैसियत डॉक्टर, बहैसियत यहाँ की बासिंदे, मैं ये समझता हूँ कि इस तरह के संगीन हालात में एक रिक्वेस्ट लेकर आना कि जो हुआ सो हुआ, खामोश हो जाए, ये बेहतर रवैया नहीं है। बेहतर यही है कि आप हुकूमती अराकीन को ये बावर कराएं कि ये अपने ही लोग हैं, आप जाके इनकी बात सुने, आप इनके जो है ना मुतालबात है इन पे ज़ेरो बहस कर लें। हम नहीं यही कहते कि हमारे मुतालबात है ना ये बज़िद आप लोग वो कर लें। अगर हम आपको दलील के साथ मुतमईन नहीं कर सके, कम अज़ कम आप हमें दलील के साथ मुतमईन कर लें। तो इस वजह से जो है ना हमारे बलूचिस्तान के जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उन तमाम में 2 डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने, पैरामेडिक्स ने जो है ना विड्रा किए हैं कि हमें सिक्योरिटी की वजह से वो खुद को महफूज नहीं समझते हैं। जब तक हमारे जो है ना सिक्योरिटी एक्ट है, जब तक आप हमें हिफाजत के लिए एक हॉस्पिटल को जो है ना हमारे लिए आप तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करेंगे अस्पतालों में, मेरे ख्याल में फिर कौन पागल है जो अपनी बहन या भाई को कहेगा कि आप जाएं, खुद को मरवाएं, खुद को जलील करवाएं, खुद को हरासा करवाएं और अस्पताल में बैठ के ड्यूटी दे दें। ये मुमकिन ही नहीं है। इस वजह से मैं कहता हूँ कि अगर हुकूमत गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रही है तो यहाँ पे इस तरह के और भी हमारे रहनुमा हैं, वो जाके लाजमी, ये सिर्फ डॉक्टर्स कम्युनिटी के नहीं, पूरे बलूचिस्तान, पूरे पाकिस्तान का मसला है कि आप लोग जाके कम अज़ कम जो है ना हुकूमत बलूचिस्तान को ये बावर कराएं कि अपने लोग हैं, अपने ही डॉक्टर्स हैं, यहाँ की अवाम है, यहाँ की बाशिंदे हैं, कम अज़ कम इनके साथ मुज़ाकरात की जाए। हम किसी से रिक्वेस्ट नहीं करते हैं, हम जो भी हमारे पास आ जाएगा, हमारे मुतालबात वाज़ेह हैं, हम उनके सामने अपने मुतालबात वाज़ेह कर लेंगे। अगर हल करने की कोशिश की तो बेहतर है, उसको सराहते हैं। अगर हल करने की कोशिश नहीं की, वो फिर से वही अपना जुमला दोहराया कि जो हुआ सो हुआ, मेरे ख्याल में फिर हम मज़ीद शायद शिद्दत की तरफ अपने एहतजाज को है न ले जाएँ। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक रहे। बड़ा दर्जा को डॉक्टर भाई बलूच साहब, वाइस प्रेसिडेंट यंग डॉक्टर एसोसिएशन का पुत्रान कनगाई कुछ हमेशा के हुकूमत के मुतालबा की एक अच्छी पॉलिसी जोड़ बिका और चर्चियाचा महकमा सेहत के हस्ते करप्शन अवेरक की या सेक्रेटरी हेल्थ के हस्ते एक डॉक्टर तैनात कनक भी तो अच्छे मरदम या ब्यूरोक्रेट्स हेल्थ सेक्रेटरी जोड़ कनक बन तो हाँ ये मामला है छोड़े जिक्र दुनिया ये करप्शन है जिक्र को तो इबाज अलार्मिंग है कि महकमा सेहत या महकमा तालीम उड़े है में शोबा के हस्ता करप्शन है आम आज पा दो मिनट का एम सवाल हमेशा चूँकि मगंदे के बाबर यूसुफजई साहब को शगा के युग फैमिली ख्वाहिश मुताबिक शिफ्ट कनक बुता आगा खाना या कराची तो अब क्वेटा शहर आम चुशी फैसिलिटी मौजूद है भले यंग डॉक्टर एसोसिएशन वाइस प्रेसिडेंट के अवत प्रोफेशनली डॉक्टर आयुषा हमेशा के पमेश का ये महम मुतालबा बुता के बेहतरीन हेल्थ फैसिलिटी पमेश के दिए भी पर्चे के इदा ई वड़ी इस वड़ी सहूलियात नहीं इसते वन सेंटर क्वेटा सिविल हॉस्पिटल आप मौजूद है बावजूद के इसते वाक़ पेश का देगे चूँकि आर्या हॉस्पिटल नाम वगैरह मुद रिफ़र करने बुता पर्चे के फैसिलिटी नहीं तो बुनियादी वजह के हस्ते महकमा सेहत अरबा कलदार बजट के बावजूद करप्शन है नज़र बाँव चर्शिया चे मदलूक तबाही शिकार भी तो दो भी एम सवाल हमेशा कि आया वज़ीर आला बलूचिस्तान साहब के हस्ते एक्टिव बाज बुता वत शुता ये एम्बुलेंस फैसिलिटीज़ दाता ये करचा हुकूमत बलूचिस्तान ने मगा चे चस्त कन दो मिनट मगा बलूचिस्तान दूर दराज इलाका या बलूचिस्तान दिगे डिवीजन के हस्ता उदा
چھ بڑی فیسلٹیز موجود بھی یک ایئر ایمبولینس سے بلوچستان حکومت متعارف کوتا پیپلز ایئر ایمبولینس سے نامہ بستگے چیز روچا پیسر بستگے معاملہ والبٹو زردہ صاحب یہ افتتاحی کو تو آیا بلوچستان دیگے علاقے یا چاہے ڈاکٹر بھی یا دیگے پروفیشنل تعلق بھی عام مردوں بھی آئی گما یک انچین دل پدر دی واقع پیش کے تو آئی اچھی فیسلٹیز بھی ہے تو ایک اہمی سوال ہے گومینہ کا مراکشہ تو پاس راس مطلب الطاف بلوچ رضا بھی اللہ باوٹے بیچارے مراگش بزانا پن شنبے درشنبے شپے ساحت اشتا یوکا وش نیوزا